السلام علیکم. انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد نے سپرنگ 2023 کے سمسٹر کے لیے ایڈمیشن کا اعلان کر دیا ہے. فیکلٹی آف عربک، فیکلٹی آف بیسک اینڈ اپلائیڈ سائنسز، فیکلٹی آف کمپیوٹنگ، فیکلٹی آف ایجوکیشن، فیکلٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی، انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اکنامکس، فیکلٹی آف لینگویج اینڈ لٹریچر، فیکلٹی آف مینجمنٹ سائنسز، فیکلٹی آف سوشل سائنسز، فیکلٹی آف شریعہ اینڈ لا، فیکلٹی آف اصول الدین اسلامک اسٹڈیز میں داخلے جاری ہیں. آخری تاریخ منڈے 26 دسمبر 2022 ہیں. یاد رکھے کہ صرف آن لائن اپلیکیشن جو ہے وہ ایکسیپٹ ہوگا. باقی تفصیلات کے لیے اور اپڈیٹس کے لیے یونیورسٹی کے ویب سائٹ admission.iiu.edu.pk کے کانٹیکٹ کریں اور وہاں سے مزید معلومات حاصل کریں. تو جو طلباء و طالبات انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد میں داخلے کا خواہش مند ہو وہ 26 دسمبر 2022 تک اپلائی کریں.